مریم ریاض صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں مفتی احمد خان صاحب، کیا ایسی کمپنی میں ملازمت جائز ہے جو دیگر ملبوسات کے علاوہ خواتین کے ایسے ملبوسات بناتی ہو جو شرعی لحاظ سے پہننا ناجائز ہوں؟ لیکن سوال میں یہ وضاحت نہیں ہے کہ وہ کون سے ایسے ملبوسات ہیں کہ جن کا پہننا شرعی اعتبار سے ناجائز ہے، کیونکہ بعض ملبوسات ایسے ہیں کہ ان کو بعض مقامات پر پہننا تو جائز ہے، مثلا گھر میں تو پہننا جائز ہے، لیکن اگر گھر سے باہر نکلا جائے تو اس کے اوپر شریعت کے مطابق پردہ کرنا ضروری ہے۔ بہرحال اصولی بات اس بارے میں یہ ہے کہ اگر اس کمپنی میں کوئی شخص ایسی ملازمت کرتا ہے اور اس کے ذمے ایسی ڈیوٹی ہے کہ جس میں اسے کسی ناجائز کام میں ملوث نہیں ہونا پڑتا اور اس کمپنی کی ایک متعدی آمدنی حلال بھی ہے، تو اس کے لیے وہ نوکری کرنا جائز ہے۔